नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। मोहतरम नाज़रीन सामीन किराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। इकरा टीवी चैनल पर ये प्रोग्राम दीन व दुनिया का इस वक्त आज इतवार को पेश किया जा रहा है। ये लाइव प्रोग्राम है और इस वक्त जितनी भी सामीन है हमारे साथ रब्ता कायम करना चाहें, आप ब्रेडफोर्ड की इस ब्रांच पर कॉल कर सकते हैं और हमारे साथी जो टीम है वो आपकी कॉल को रिसीव करेंगे और जितने भी सामीन हैं वो आवाज़ भी सुन सकेंगे और आपके सवालात का जवाब अभी इसी वक्त ही आपको दिया जाएगा। आप ख्वाब की ताबीर पूछ सकते हैं, शरई मसला पूछ सकते हैं, फतवा पूछ सकते हैं और इसी तरीके से जादू, अमलियात, सिहर के वग़ैरह के ज़रिए से मालूमात हासिल कर सकते हैं और क्या मेथड इख्तियार करना चाहिए इस तरह की परेशानी में हो, हम इस तरीके से मदद करने की कोशिश करेंगे इंशाअल्लाह ताला। और अगर बीमारियों के लिए दुआ करानी हो तो इंशाअल्लाह ताला आप कॉल कर सकते हैं और हम दुआ करेंगे। और जितने हमारे सामीन बैठे होते हैं घरों में वो इंशाअल्लाह ताला ये दुआ सुनेंगे और वो भी आमीन कहेंगे, तो आप इसके लिए भी हमारे साथ रब्ता कायम कर सकते हैं। और इंशाअल्लाह ताला ये है कि इस प्रोग्राम की सहूलत ये होती है कि इसी वक्त ही हम आपको इसी प्रोग्राम ही में आपको जवाब दे देते हैं। अब एक कॉल हम लेते हैं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। साहब क्या हाल है आपका? ठीक है जी अल्हम्दुलिल्लाह बहन, आप खैरियत से हैं? जी, बस शुक्र है अल्लाह का। माशाअल्लाह। साहब से जी दो ख्वाब पूछने थे। जी फरमाइए। मेरी एक दोस्त है मिलने वाली, तो जी उन्होंने एक ख्वाब देखा कि वो एक जहाँ वो पाकिस्तान में पहले रहती थी, तो वहाँ एक पुल है, उसको क्रॉस करने के पुल के ऊपर से जाना पड़ता है। जी तो वहाँ से लोग ऊपर, वो पुल थोड़ा सा टूटा हुआ है, गड़े हैं उसमें, तो सब लोग गुजरे हैं, लेकिन वो मेरी दोस्त है, उसका पाँव अंदर चला जाता है और कीचड़ में फंस जाता है। जी तो वो फिर जल्दी से बाहर पाँव निकाल लेती है और कहती है कि साथ उससे कोई होता है तो पूछता है कि ठीक हो? कहती है हाँ मैं ठीक हूँ। कहते हैं हाँ, तो थोड़ा सा कीचड़ लग गया। जी तो इसके अलावा उसने दूसरा ख्वाब देखा कि उसके जो मियाँ है उसको वो सफ़ेद रंग का उसके मियाँ से ज़ारबान नहीं बांधा जा रहा, तो उसको सफ़ेद रंग का, बहुत सफ़ेद रंग का ज़ारबान उसको बांध रही है और उसके एक बहुत ही फूल की तरह बना देती है उसको। सफ़ेद रंग का कपड़ा उसको पहना रही हैं? नहीं, कपड़ा नहीं, वो ज़ारबान नहीं होता, अजान जो सलवार में हाँ डालते हाँ जिससे, जी जी वो उसको उससे मियाँ से बांधा नहीं जा रहा होता, तो उसको बांध देती है। जी जी, तो इसके अलावा मैंने एक अपने बारे में पूछना था कि मैं बहुत ज़्यादा बीमार रहती हूँ, तो सब इतनी, हालांकि मैं कोशिश करती हूँ किस तरह मैं अपने ऊपर काम करती रहती हूँ, लेकिन मेरा ध्यान हर वक्त बस ज़रा तकलीफ हो तो मैं बहुत ज़्यादा परेशान हो जाती हूँ। तो बस आप मुझे बताइए, कोई वजीफा बताइए कि मैं डिप्रेशन है जो मेरा ये किस तरह ख़त्म हो जाए। जी जी, तो बस ये पूछना था जी। जी इंशाअल्लाह ताला। तो जी, जी तो जी तो इंशाअल्लाह ताला ये है कि वजीफ़े की आपने दरख्वास्त की है तो इंशाअल्लाह ताला वो वजीफ़ा आपके लिए इंशाअल्लाह ताला यहाँ पर ज़िक्र फरमाएंगे। और जहाँ तक ये ख्वाबों का ज़िक्र फरमाया है, जो आपकी दोस्त थी कि वो पुल से गुज़र रही थी और वहाँ उनका पाँव फिसल गया, कुछ जो है वो कीचड़ सा लग गया। तो ये है कि इंसान ज़िंदगी के अंदर गलतियाँ भी करता है, दुरुस्तगी भी होती हैं, बाज़ बड़ी गलतियाँ होती हैं, बाज़ छोटी गलतियाँ हैं। तो उनको चाहिए कि अपने साबिक़ा ज़िंदगी की तरफ देखें कि कहाँ पर उनको नाकामी हुई है और कहाँ पर उनको फ़ायदा हुआ है, और इंशाअल्लाह ताला आने वाले दिनों में, आने वाले ज़िंदगी में उनसे खूब फ़ायदा हासिल करें। जो पहले तजर्बात हों, पहली चीज़ें जो गुज़री हों,
تو یہ ہے کہ انشاءاللہ تعالی جو نئے مسائل بھی آئیں گے وہ پرانے تجربے کی روشنی میں انشاءاللہ تعالی ان کے لیے رہنمائی حاصل ہوگی۔ مستقبل کے فیصلوں کے بارے میں جو فیصلہ کریں تو اپنے سابقہ ماضی کے احوال سے مدد حاصل کر سکتی ہیں، اور انشاءاللہ تعالی اس کے اندر ان کے لیے رہنمائی حاصل ہوگی۔ اگر اس طریقے سے ہوگا تو بڑے بڑے مسائل میں انشاءاللہ تعالی اللہ تعالی کامیابی عطا فرمائیں گے، نجات عطا فرمائیں گے۔ مگر ان سب اعمال میں ان کو چاہیے کہ وہ اللہ سے مانگا کریں اور اللہ تعالیٰ سے دعا کیا کریں، تو انشاءاللہ تعالی اس دعا کے نتیجے میں اور اللہ تعالیٰ سے مانگنے کے نتیجے میں اللہ تعالیٰ ان کے لیے آسانیاں پیدا فرمائیں گے، اللہ تعالیٰ ان کے لیے مشکلات کو دور فرما دیں گے۔ اور جہاں تک سفید جو ہے رنگ کے اظہار بند کی بات ہے تو اپنے خاوند کے لیے جو وہ ان سے مطالبہ رکھتی ہیں، ان سے جو معاملات حاصل کرنا چاہتی ہے، جی میں بعد میں ذکر کرتا ہوں۔ ایک اور کال ہم لے لیتے ہیں۔ جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام بھائی صاحب، آپ کیسے؟ ٹھیک ہیں؟ جی الحمدللہ الحمدللہ۔ جی میرے دو سوال ہیں۔ جی ایک تو میں نے قربانی کے بارے آپ سے پوچھنا ہے کہ بھی قربانی غیر مسلم کو دے سکتے ہیں؟ جی قربانی غیر مسلم کو، جی جی، اور دوسرا سوال یہ ہے کہ میں پاکستان گئی ہوئی تھی، ادھر بھی مجھے لوگ کہتے ہیں جیسے ہم کوئی فون اٹھاتے ہیں تو کسی کو ہیلو کرتے ہیں، جیسے ادھر تو یہ کافروں کا ملک ہے تو سلام تو ہم نہیں کر سکتے ہر ایک کو، ہمیں نہیں پتا ہوتا کہ کس کا فون آیا کس کا نہیں آیا، جی تو یہ ہیلو کہنا کوئی گناہ ہے یا اس کے جو میننگ ہے بہت غلط ہے کوئی؟ جی دو صحیح۔ تین لوگوں نے مجھے کہا تو مجھے شک ہوا کہ میں ضرور یہ واضح کروں کہ بھی مطلب ہم لوگ تو جب کسی کا فون آتا تو ہیلو ہی کہتے ہیں۔ ہاں ہاں جی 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 ٹھیک ہے۔ ہیلو کہنا کوئی مطلب کہ کوئی واقعی اس کا میننگ خراب ہے یا کیا ہے، مجھے نہیں سمجھ آئی اس پہ، اس لیے میں نے آپ کو فون کیا ہے۔ ٹھیک ہے انشاءاللہ بہن، آپ اس پروگرام کو آپ سنیں تو انشاءاللہ آپ تعالی بہت اچھا پروگرام، میں ہمیشہ دیکھتی رہتی ہوں آپ کا پروگرام، لیکن کال میں نے پہلی دفعہ کی ہے آپ کو نا۔ انشاءاللہ تعالی آپ نے پہلی دفعہ کی ہے تو اب آئندہ بھی کرتے رہا کریں، اور کچھ نہ ہو سکے تو دعاؤں کی انشاءاللہ درخواست کر لیا کریں۔ جی اور جی بالکل جی، دعا تو ضرور کریں ہمارے لیے نا، انشاءاللہ جی دعا کریں کہ بس کچھ مسائل تو ہیں کافی ہارڈ ہیں وہ، لیکن اللہ تعالیٰ بس دعا کیا کرے کہ مشکلیں آسان ہو جائیں، سب اللہ کی تعالیٰ کرے، آمین، اللہ تعالیٰ سب کے لیے آسانی پیدا فرمائے۔ تو میں پہلے وہ بہن سے یہ عرض کر رہا تھا کہ اپنے خاوند کے سامنے جو مطالبات ہیں ان مطالبات کے اندر غور کریں، جو مطالبہ جو ان سے کام کروانا چاہیں تو ایسا کام ہو جو جس کے اندر بلا ضرورت سختی نہ ہو، تو انشاءاللہ تعالیٰ ان کے خاوند ان احکام کی پابندی میں ہوتی رہے گی اور جانبین کو فائدہ ہوتا رہے گا۔ اور یہ آپ نے بہن یہ ڈپریشن کے لیے ذکر کیا، تو نماز کے بعد آپ جو ہے وہ دائیں ہاتھ سے سر پکڑ لیا کریں، یا قویو یا قویو یا قویو، یہ 11 دفعہ پڑھ لیا کریں، اور اس کے بعد یہ دعا اللہم اذہب عن الہم والحزن، یہ دعا کر لیا کریں کہ اے اللہ مجھ سے غم کو اور پریشانی کو دور فرما۔ تو اللہم اذہب عن الہم والحزن، یہ دعا آپ یاد فرما لیں، یا ابھی جو آپ سن رہے ہیں تو لکھ لیں، تو انشاءاللہ تعالی ہر نماز کے بعد آپ یہ پڑھیں۔ تو اس طریقے سے اپنے یہ دانہ ہاتھ ہے تو ہو سکتا ہے اسکرین کے اندر جو ہے وہ اسی طرح جس طرح آپ کو نظر آ رہا ہو تو آپ کا دائنہ ہاتھ ہونا چاہیے، میرا دائنہ ہاتھ ہے، جس طرح میں سلام پھرتا ہوں نماز کا، تو اس کو یہ یہاں آگے کے حصے سے پکڑ کر یا قویو یا قویو یا قویو، اور پھر اس کے بعد یہ دعا پڑھ لیا کریں 11 دفعہ۔ یا قویو پڑھنے کے بعد اللہم اذہب عن الہم والحزن، اے اللہ جتنے پریشانیاں جتنا غم ہے اے اللہ دور فرما۔
تو غم کی سوچ ختم ہونے کے ساتھ ساتھ اللہ تعالیٰ جن وجوہات سے غم پیدا ہوتا ہے اللہ تعالیٰ ان کو بھی دور فرمائیں گے۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ اگر آپ کو یہ یاد نہ رہا تو آپ ہمارے اس ٹیم کو بعد میں پروگرام کے بعد کال کر سکتے ہیں، ہمارا نمبر آپ ان سے لے سکتے ہیں اور دوبارہ بھی آپ کو یہ دعا ہم لکھا سکتے ہیں۔ ایک اور ہم کال لے لیتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ مولانا صاحب ایک تھوڑا سا موضوع ہے، اس کے اوپر اگر تھوڑی روشنی ڈال دیں پلیز۔ جی فرمائیں جی۔ آج کل لوگ بہت زیادہ جو ہے وہ حسد کا بہت زیادہ شکار ہیں جی، اور اسلامی نقطہ نظر سے صحیح طریقے سے پلیز اگر روشنی ڈال دیں کہ جس سے حسد کرنا حرام ہے اسلام میں، جی اور دوسرا جو ہے وہ آگ کا گولا جب آپ اٹھا کر ادھر ادھر چلتے ہیں اور اللہ نے لوگوں کو دیا ہوا ہے، اور پھر وہ آگ کا گولا جو ہے وہ دوسروں کی زندگی میں آپ آگ نہیں لگاتے بلکہ خود اپنی زندگی میں آگ لگاتے ہیں۔ جی تو کیونکہ قسمت کا فیصلہ کرنے والی خدا کی ذات ہے، اور جب آپ دوسروں کی زندگیوں میں آگ لگاتے ہیں تو آپ کے اختیار میں تو کچھ نہیں ہے، اختیار میں تو اللہ تعالیٰ کے ہے، تو پھر کیوں ہم اس طرح کی حرکتیں کرتے ہیں؟ کیونکہ پوری سوسائٹی جو ہے وہ ایک حسد کی وجہ سے پھر غیبت ہوتی ہے، پھر ریاکاری ہوتی ہے، پھر وہ مطلب غرور، یہ سارا کچھ جو حسد کی وجہ سے بہت ساری بیماریاں جو جنم لیتی ہیں۔ جی تو اس کے اوپر تھوڑا سا روشنی ڈالیں پلیز۔ انشاءاللہ، جزاک اللہ بہن، جی جزاک اللہ۔ وہ ہم اس پر بھی حسد پر ایک اور بھی ہمارے بہت چاہنے والے ساتھی ہیں بلیک بن کے، وہ ذاتی طور پر مجھے 2 دفعہ ملے اور 2 دفعہ انہوں نے یہی یاد دہانی فرمائی کہ کبھی کسی وقت آپ حسد پر بھی گفتگو ذکر کریں، اور ابھی ہماری ایک باقاعدہ سننے والی بہن نے بھی ہمیں اس بات کی طرف توجہ دلا دی ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ اس پر بھی ہم ذکر کرتے ہیں۔ میں یہ دوسرے کالر جو ہماری بہن تھی انہوں نے پہلی دفعہ فون کیا اور قربانی کے مسئلے کے متعلق پوچھا، کوئی قربانی غیر مسلم کو دینے کا معنی، تو قربانی تو جانور وہ تو مسلمان ہی ذبح کرے گا، تو یہ ہے کہ کوئی غیر مسلم قربانی کا جانور ذبح نہیں کر سکتا، تو مسلمان ہی ذبح کرے۔ اب ذبح کرنے کے بعد جو آپ کو گوشت حاصل ہو چکا ہے تو اس کو 3 حصوں میں مستحب ہے تقسیم کرنا، لیکن اگر اس گوشت کا کچھ حصہ آپ خود کھانا چاہیں کھا سکتے ہیں، کسی غیر مسلم کو دینا چاہیں آپ وہ دے سکتے ہیں، کہ جو اس کو کھائے گا ضائع نہیں کرے گا، یہ خدا کی خوراک ہے، وہ دی جا سکتی ہے۔ تو اور خود پکائیں، اور پکانے کے بعد آپ کے گھر کے اندر کوئی اور اس کو کھا رہا ہے تو اس کو کھا سکتے ہیں۔ ایسا نہیں ہے کہ پکایا ہو اور آپ کسی غیر مسلم کو نہیں دے سکتے، یا کسی کو دیا اور وہ پکانا چاہیں تو ان کو آپ نہ دینا چاہیں، ایسی بات نہیں ہے۔ ہاں مسلمان ہی ذبح کریں گے، اس کے تقسیم کریں گے، اور اگر پڑوس کے اندر وہاں پر کوئی رہتے ہوں تو ان کو اس طریقے سے دیا جا سکتا ہے اور وہ اس کو استعمال کر سکتے ہیں۔ اسی طریقے سے قربانی کے گوشت کا یا جانور کا چمڑا ہے، اس کو مسلح بنا دیا یا پردہ بنا دیا، خود اس کو استعمال کر رہے ہیں یا کوئی اور فقیر اس کو استعمال کر رہا ہے، تو اس طریقے سے اس کو بھی استعمال کیا جا سکتا ہے، اور صرف مسلمان کے استعمال کی اس پر پابندی نہیں ہے۔ یہ فونوں پر لفظ ہیلو کہنا، تو یہ انگلش میں یہ ایک دوسرے کو پکارنے کا اور بلانے کا اور خوش آمدید کہنے کا اور تحیہ ہے، تو ہیلو یہ کہا جاتا ہے، تو اس کو کوئی بھی عیب نہیں سمجھتا، یہ ایک دوسرے کے احترام کے اندر داخل ہے۔ صرف یہ انگلش زبان میں اس کو ادا کیا جاتا ہے، یہاں کی عرف کے اندر اور سوشل نارم کے اندر اور کانسیپٹ کے اندر بھی یہ احترام کا لفظ ہے اور اس کو استعمال کیا جاتا ہے، تو اس لیے ہیلو کہنے سے کسی کی توہین نہیں ہوتی، استعمال کیا جا سکتا ہے۔ مگر اگر آپ کو یقین ہو کہ سامنے والا مسلمان ہے اور آپ کو جان پہچان ہے، تو پھر وہاں پر السلام علیکم
वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू, ये ज़ायद अल्फाज के साथ या कम अज़ कम अस्सलामु अलैकुम कहना चाहिए। इसका रवाज आम डालना चाहिए। अस्सलामु अला मन अरफ्ता व अला मन ला तारिफ। अब्दुल्लाह इब्न उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बाज़ार में जाया करते थे और हर एक पर सलाम अर्ज़ किया करते थे। वैदा हुय्यितुम बितहिय्यतिन फ़हय्यू बिअहसन मिनहा औ रुद्दूहा। कुरान पाक का भी हुक्म है कि जब तुम सलाम करो तो सलाम करो बेहतर अल्फाज के साथ, या जिस तरीके से उन्होंने सलाम किया उसी तरह के अल्फाज वापस कहला दो। सलाम चाहे आप पहचानते हो चाहे ना पहचानते हो, सलाम के अंदर दुआ है अल्लाह ताला से। सलाम करना नबी की सुन्नत है, अम्बिया अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम की सुन्नत है। सलाम की वजह से बरकतें आती हैं, सलाम की वजह से मुनाफ़क़त ख़त्म हो जाती है, सलाम की वजह से इखलास पैदा होता है, सलाम की वजह से मुसलमान का तारुफ़ होता है, सलाम की वजह से बरकतें हासिल होती हैं, तकलीफ़ें दूर होती हैं और हकीकी अमन पैदा होता है। तो हमें मुसलमानों के दरमियान सलाम को ज़्यादा रवाज देना चाहिए और इस शिआर को अपनाना चाहिए और इसकी बरकतों से हमें महरूम नहीं होना चाहिए। मगर हेलो कहना कोई हराम नहीं, कोई बुरा नहीं है जी। जहाँ पर एक ऐसी सोसाइटी हो कि जो मुसलमान भी हो गैर मुस्लिम भी हो, पहले ही से फ़ोन उठा दिया तो हेलो का बाज़ लोग की मतलब मैं हाज़िर हूँ, बाज़ मतलब इसकी ये है कि ठीक है मैं आपकी बात सुन रहा हूँ। एहतराम भी मकसूद है, हाज़िरी भी मकसूद है जी, ये सारी चीज़ें उसके अंदर होती हैं। लेकिन ये है कि सलाम अर्ज़ किया जाए। एक और मसला भी याद रख लें, सलाम करना सुन्नत है, सलाम के साथ जवाब देना वाजिब है। लेकिन सलाम जो सुन्नत है इसके करने पर सवाब ज़्यादा है और जो सलाम का जवाब देते हैं वो वाजिब है, वो जो उस पर जो सवाब मिलता है वो कम है। इसीलिए फ़ुक़हा ने एक सवाल उठाया है कि पूछा जाए कि वो कौन सी ऐसी चीज़ है, तो है तो सुन्नत उसका सवाब ज़्यादा, और वो कौन सा ऐसी चीज़ है कि है तो वाजिब लेकिन उसका सवाब कम है, तो उसका जवाब ये सलाम करना और सलाम का जवाब देना। सलाम के साथ जो पहल की जाती है, इब्तिदा की जाती है, तो इस पहल करने वाले को सवाब ज़्यादा मिलता है मगर दूसरे पर वाजिब हो जाता है। पहले ने अगर नहीं किया तो सुन्नत को छोड़ने वाला हुआ, और अगर सलाम की जाने के बाद दूसरे ने जवाब नहीं दिया तो वो वाजिब को छोड़ने वाला हुआ। तो इसलिए हमें सलाम के रवाज को रवाज देना चाहिए। और इंशाअल्लाह ताला हम एक और ब्रेक लेंगे और ब्रेक लेने के बाद फिर ये दूसरे मौजू हसद की तरफ भी आएंगे और आपके मज़ीद और सवालात भी लेंगे। अभी हम आपसे इजाज़त चाहते हैं और ब्रेक के बाद फिर हाज़िर होंगे। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।